بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. سامعین کرام، آج انمول قرآن معلومات کا پارٹ 9 پیش خدمت ہے. سوال: قرآن شریف کا جلد سورہ یاسین کس منزل میں ہے؟ جواب: پانچویں منزل میں ہے. سوال: پانچویں منزل میں مجموعی طور پر کتنی سورتیں ہیں؟ جواب: 11 سورتیں ہیں. سوال: کس منزل میں سورتوں کی تعداد 13 ہے؟ جواب: چھٹی منزل میں. سوال: قرآن پاک کی کون سی منزل میں سب سے زیادہ سورتیں ہیں؟ جواب: ساتویں منزل میں. اس آخری منزل میں 56 سورتیں ہیں. سوال: قرآن کریم کی ساتویں منزل میں آیات کی تعداد کتنی ہے؟ جواب: سب سے زیادہ 1596 ہیں. سوال: قرآن مجید میں کل کتنے رکوع ہیں؟ جواب: 540 رکوع ہیں. سوال: کس سورہ مبارکہ میں رکوعات کی تعداد دیگر سورتوں سے زیادہ ہے؟ جواب: سورة البقرہ. سوال: سورة البقرہ میں کل کتنے رکوع ہیں؟ جواب: 40. سوال: قرآن مجید کی ایسی کتنی سورتیں ہیں جن میں صرف ایک رکوع آتا ہے؟ جواب: 36 سورتیں. سوال: ایک رکوع والی اس واحد سورہ مبارکہ کا نام بتائیے جو 30ویں پارے میں شامل نہیں ہے. جواب: سورة الفاتحہ. سامعین کرام، انشاءاللہ انمول قرآن معلومات کے اور ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے. شکریہ.